أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال عز وجل في مقام آخر: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مؤلف حفظہ اللہ حافظ صلاح الدین یوسف حفظہ اللہ نے حقوق العباد، حقوق اللہ ذکر کرنے کے بعد آپ نے حقوق العباد کا ذکر کیا، تو اس ضمن میں سب سے پہلے آپ نے والدین کے حقوق کا ذکر کیا ہے. تو آج کے اس درس میں والدین کے حقوق کی اہمیت کے سلسلے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. محترم حاضرین، ہم اور آپ جانتے ہیں، انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو ایک چھوٹا سا ننا منا اور ایک معصوم جان کی شکل میں اس دنیا میں آتا ہے، جس میں نہ بولنے کی سکت ہوتی ہے، نہ کچھ کرنے کی، حتیٰ کہ ہر چیز میں وہ دوسروں کا محتاج ہوتا ہے. تو ایسے وقت میں ماں کا وجود اس کے لیے اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ثابت ہوتی ہے. وہ ہر لمحے اس کی نگہبانی کرتی ہیں، اسے دودھ پلاتی ہیں، اور اس کی پرورش اور اس کی نگہداشت کے سلسلے میں بہت ساری قربانیاں وہ دیتی ہیں. راتوں کی اپنی نیند اور دن کا سکون وہ اپنے بچے کے لیے وقف کر دیتی ہیں. اسی طرح باپ بھی غیر معمولی قربانیاں دے کر، اپنا خون پسینہ بہا کر بچے کے لیے ہر قسم کی سہولت وہ فراہم کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس طرح ان دونوں کی پرورش کے نتیجے میں جب بچہ شعور کی آنکھ کھولتا ہے، سن شعور کو پہنچتا ہے، تو اسے صاف نظر آتا ہے کہ اسے اس مقام تک پہنچانے والے اس کے والدین، جنہوں نے اس کو یہاں تک پہنچایا. تو والدین کے سلسلے میں شریعت اسلامیہ نے کچھ حقوق بتائے ہیں جس کا ادا کرنا اولاد پر ضروری ہے، واجب. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اپنی عبادت کا حکم دینے کے بعد اللہ رب العالمین نے والدین کا حق ذکر کیا ہے، تو اس سے اندازہ ہم کر سکتے ہیں کہ والدین کے حقوق کی بہت بڑی اہمیت. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ تم اللہ رب العالمین کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرو، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک اور احسان کا معاملہ کرو. اسی طرح اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل سے جو عہد لیا گیا تھا اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں کہا: وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے یہ عہد لیا کہ تم اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا اور والدین کے ساتھ احسان کرنا. اسی طرح سورہ بنی اسرائیل میں اللہ رب العالمین نے یہ ارشاد فرمایا: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. فرمایا اللہ رب العالمین نے کہ آپ کے رب نے یہ حکم دیا ہے کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو اور والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو. اگر تمہارے پاس ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو انہیں اف تک نہ کہو، اور نہ انہیں جھڑک کر ہی جواب دو، بلکہ ان سے احترام کے ساتھ بات کرو، اور نرمی اور رحم کے ساتھ ان کے سامنے جھک کر رہو، اور دعا کرو: پروردگار، ان دونوں پر اسی طرح رحم فرما جس طرح انہوں نے مجھے رحمت و شفقت سے بچپن میں پالا تھا. محترم حاضرین، والدین کے حقوق کے تعلق سے قرآن مجید کی یہ دونوں آیتیں بہت ہی اہم ہیں.
ان آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے بعد والدین کے حقوق کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، اور ان دونوں آیتوں میں کچھ مسائل اور اہم احکامات کی طرف اللہ تعالیٰ نے توجہ دلائی ہیں. انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا تفصیلی ذکر آئے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کے جہاں احسانات ہیں اور والدین کی شکل میں جو بہت بڑا احسان اللہ رب العالمین نے ہم پر کیا ہے، والدین کی اہمیت، ان کے وجود کی اہمیت کو ہمیں سمجھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائیں، اور ان کے جو بھی حقوق اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں صحیح معنوں میں ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.